मुझे भूख लगी है और मुझे नहीं पता कि दाना कहाँ से मिलता है। तुम जाओ और अभी मेरे लिए दाना ढूंढ कर लाओ, फिर उठाओ अपने घोंसले को और निकलो यहाँ से। मुझ पर रहम करो, मैं इतनी रात को कहाँ जाऊंगी। मुझे नहीं पता, तुम यहाँ से निकलो, अब ये मेरा आखिरी फैसला है। और फिर स्वीटी चिड़िया को उसका हस्बैंड उस अंधेरी रात में अपने घर से बाहर निकाल देता है और स्वीटी चिड़िया अपने नन्हे नन्हे बच्चों को लेकर अपनी उस मंजिल की तरफ चल देती है जिसका अभी उसे अगर मेरा नहीं सोचना तो अपने बारे में ही सोच लो। तुम कोई काम करते नहीं हो और सारा दिन घोंसले में बैठे रहते हो। मैं अकेले इतनी सारी जिम्मेदारियां कैसे पूरी करूंगी। ना तो तुम अंडों पर बैठते हो और ना ही दाना की तलाश में निकलते हो। आखिर मैं क्या करूं? और नहीं तो अपने इन आने वाले बच्चों का ही ख्याल कर लो। स्वीटी चिड़िया की हर वक्त अपने हस्बैंड से यही लड़ाई रहा करती थी कि वो कोई काम करे, लेकिन वो था कि उस पर किसी भी चीज़ का कोई भी असर ना होता। मैं अभी जवान हूँ और मुझे किसी भी सहारे की कोई ज़रूरत नहीं। मुझसे कोई काम नहीं होता। तुम हो के हर वक्त मुझ पर चिल्लाती ही रहती हो। एक दिन आएगा जब तुम्हें इन बच्चों की ज़रूरत होगी। जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो हमें किसी न किसी सहारे की ज़रूरत होती है, जो हमारे अपने बच्चे ही होते हैं। मैं अब अपने अंडों के लिए जीना सीखूंगी। मैं अपने अंडों की हिफाजत करूंगी। अब मैं अपने लिए दाना खुद ही लाया करूंगी, लेकिन सिर्फ अपने लिए। तुम्हें अपना बंदोबस्त खुद ही करना होगा। इस बार मैं अपने अंडों को किसी भी रिस्क की नज़र नहीं करूंगी। पिछली बार भी मेरे 3 अंडे चील खा गई थी। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्वीटी चिड़िया की ज़िंदगी बहुत मुश्किल से गुजर रही थी। वो अपने अंडों की हिफाजत भी करती, अपने लिए दाना भी ढूंढ कर लाती, लेकिन उसका हस्बैंड था कि उसे कोई परवाह ही ना थी। अब वक्त करीब आ गया है। मुझे लगता है कि कुछ दिनों में ही हमारे बच्चे अंडों से बाहर आ जाएंगे। तुम जाओ, तुम अपने ख़ानदान की फ़िक्र करो और दाना ढूंढ कर लाओ। मुझे अब अपने अंडों से कम ही इधर उधर रहना होगा। अब अंडों को ज़्यादा गरमाइश की ज़रूरत है। लेकिन उसका हस्बैंड था कि उस पर किसी चीज़ का कोई असर ही ना होता था। वो सुबह से शाम तक घोंसले में पड़ा रहता और जब उसे भूख लगती तो वो सिर्फ अपने लिए ही दाना ढूंढकर खुद ही खाकर घर वापस लौटता। मेरे लिए लाए हो कुछ? नहीं, मुझे सिर्फ अपने लिए ही दाना मिला था। मुझे बहुत भूख लगी थी, इसलिए मैंने सारा ही खा लिया। स्वीटी चिड़िया बेचारी सुबह से शाम तक अपने घोंसले में बैठी रहती और अपने अंडों की हिफाजत करती, लेकिन उसका हस्बैंड था कि उसकी ज़रा भी मदद ना करता, ना ही उसके लिए दाना लाता। मुझे कुछ करना होगा, मुझे अपने बच्चों के लिए जीना होगा। बेचारी स्वीटी चिड़िया भूख से मर रही थी, लेकिन उसके घोंसले में कोई दाना ही ना था। मुझे जीना होगा, मुझे अपने बच्चों के लिए जीना होगा। और फिर स्वीटी चिड़िया कालू कौवे की तरफ चली जाती है। कौवे भैया, मैं बहुत मजबूर होकर आपके पास आई हूँ। आपको पता है ना, मेरा हस्बैंड कोई काम नहीं करता, पूरा दिन घोंसले में पड़ा रहता है। मेरे अंडों से बच्चे निकलने ही वाले हैं, इसलिए मैं उन्हें अकेला छोड़कर दाना की तलाश में नहीं जा सकती। आप मुझ पर एहसान कीजिए। जब तक मेरे अंडों से बच्चे बाहर नहीं आ जाते, तो जब आप दाना ढूंढने जाते हैं तो मेरे लिए भी साथ थोड़ा बहुत दाना ले आया कीजिएगा। जिंदगी रही तो मैं आपका ये एहसान ज़रूर चुका दूंगी। कोई बात नहीं चिड़िया रानी, आप परेशान मत होइए। हम जो भी दाना मिला करेगा, हम आपके लिए भी थोड़ा सा ले आया करेंगे। और अभी आप ये दाने खाइए, इससे आपको थोड़ी ताकत मिलेगी। कालू भैया, आप बहुत अच्छे हैं। आप जैसे पड़ोसी तो हर किसी के होने चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर स्वीटी चिड़िया कालू कौवे से चंद दाने लेकर अपने घर की तरफ चली जाती है। कहाँ गई थी? और ये क्या दाना लाई हो? मुझे भी दो। नहीं, शर्म करो, तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आती। ये दाना मैं अपने लिए लाई हूँ। मुझे अपने बच्चों के लिए ज़िंदा रहना है।
لیکن پھر سویٹی چڑیا کا ہسبینڈ، سویٹی چڑیا نے ابھی ایک ہی دانہ کھایا تھا کہ وہ سارے دانے جھٹ سے چٹ کر جاتا ہے۔ یہ گھونسلہ میرا ہے، اگر یہاں پر رہنا ہے تو دانہ آدھا مجھے بھی دینا ہوگا، ورنہ اٹھاؤ اپنے انڈوں کو اور نکلو یہاں سے۔ شرم کرو، یہ انڈے تمہارے ہیں، یہ بچے تمہارے بھی ہیں۔ اگر تم میرے لیے دانہ ڈھونڈ کر نہیں لا سکتے تو کم سے کم مجھے کہیں سے مانگ کر تو کھانے دو۔ ایک وقت آئے گا جب تمہیں ان بچوں کا سہارا چاہیے ہوگا، ایک وقت آئے گا جب تمہارے پنکھوں میں طاقت نہیں رہے گی اور تم پچھتاؤ گے اس وقت کو۔ مجھے زیادہ بھاشن دینے کی ضرورت نہیں ہے، جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ اور پھر ایسے ہی دن اور رات گزرتے رہے۔ کالو کوا جو سویٹی چڑیا کا پڑوسی تھا، وہ روزانہ سویٹی چڑیا کے لیے تھوڑا بہت دانہ ڈھونڈ کر لے آیا کرتا تھا، لیکن چڑیا کے کھانے سے پہلے اس کا ہسبینڈ وہ جھٹ سے چٹ کر جاتا اور بیچاری چڑیا کو روزانہ 1-2 دانے ہی کھانے کے لیے ملا کرتے تھے اور وہ انہیں ہی کھا کر گزارا کیا کرتی تھی۔ اور پھر آخر کار وہ دن آ گیا جب سویٹی چڑیا کے انڈوں سے بچے باہر نکل آتے ہیں۔ میرے بچے نکل آئے، میرے بچے کتنے پیارے ہیں۔ آج سویٹی چڑیا بہت خوش تھی کیونکہ اس کے بچے انڈوں سے باہر آ گئے تھے، لیکن اس کا ہسبینڈ اس شام کو ہی اس سے لڑائی شروع کر دیتا ہے۔ مجھے بھوک لگی ہے اور مجھے نہیں پتا کہ دانہ کہاں سے ملتا ہے، تم جاؤ اور ابھی میرے لیے دانہ ڈھونڈ کر لاؤ۔ میرے بچوں کا آج پہلا دن ہے اور میں اپنے بچوں کو اکیلے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہوں؟ میں نہیں جاؤں گی۔ تو پھر اٹھاؤ اپنے گھونسلے کو اور نکلو یہاں سے۔ مجھ پر رحم کرو، میں اتنی رات کو کہاں جاؤں گی؟ اپنے ان بچوں کی طرف ہی دیکھو، آج ان کا پہلا دن ہے، میں اتنی رات میں انہیں کہاں جاؤں گی لے کر؟ مجھے نہیں پتا، تم یہاں سے نکلو، اب یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اور پھر سویٹی چڑیا کو اس کا ہسبینڈ اس اندھیری رات میں اپنے گھر سے باہر نکال دیتا ہے اور سویٹی چڑیا اپنے ننھے ننھے بچوں کو لے کر اپنی اس منزل کی طرف چل دیتی ہے جس کا ابھی اسے کوئی پتہ نہ تھا۔ سویٹی چڑیا اڑتے اڑتے جنگل میں دور نکل جاتی ہے اور رستے میں اسے ایک درخت کے اوپر گھونسلہ نظر آتا ہے۔ ارے یہ کیا؟ شاید اسے کوئی پکشی چھوڑ گیا ہے، میں کیوں نہ یہیں پہ اپنے گھونسلہ بنا لوں اور اپنے بچوں کے ساتھ رہوں۔ اور پھر سویٹی چڑیا وہیں پر اپنے بچوں کے ساتھ گھونسلہ بناتی ہے اور رہنے لگتی ہے۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا اور سویٹی چڑیا کے بچے بڑے ہو گئے۔ مما، آج سے ہم بھی آپ کے ساتھ جایا کریں گے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے ہمیشہ ہمارے لیے محنت کی ہے، اب ہم بھی آپ کے ساتھ مدد کروایا کریں گے۔ مما، ہمارا پاپا کہاں ہے؟ بیٹا، تمہارا پاپا دوسرے جنگل میں رہتا ہے۔ ماما، آپ ان کے پاس کیوں نہیں لے کر جاتی ہمیں؟ بیٹا، ہمیں تو تمہارے پاپا نے اس اندھیری رات میں گھر سے نکال دیا تھا اور کہا تھا کہ کبھی واپس نہ آنا، اب ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ لیکن مما، پھر بھی ہمیں ان کے پاس لے کر جائے نا، ہمیں ایک بار تو دیکھنا ہے اپنے پاپا کو۔ ٹھیک ہے بیٹا، آج ہم اسی طرف چلے جاتے ہیں دانہ ڈھونڈنے۔ اور پھر سویٹی چڑیا اپنے بچوں کے ساتھ بچوں کے پاپا کی طرف چلی جاتی ہے اور وہ جلد ہی پہنچ جاتے ہیں۔ وہ جو سامنے درخت نظر آ رہا ہے نا، اسی پر ہے گھونسلہ تمہارے پاپا کا۔ تم لوگ چلے جاؤ، میں نہیں جاؤں گی، میں یہیں پر تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ اور پھر سویٹی چڑیا کے دونوں بچے جب آگے جا کر دیکھتے ہیں تو ایک بہت کمزور بوڑھا ایک درخت کے گھونسلے میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ ارے آؤ آؤ بچوں، کون ہو تم؟ ہم سویٹی چڑیا کے بچے ہیں، ہماری ماما کا نام سویٹی چڑیا ہے۔ ارے ارے، تم تو میرے بچے ہو، آؤ آؤ بچوں، مجھے یقین تھا تم ایک دن ضرور آؤ گے۔ نہیں، ہم آپ کے پاس کبھی نہیں آنا چاہتے تھے، اور یہ بھی شاید جو ہم آج آئے ہیں ہماری سب سے بڑی غلطی ہے۔ ہم نے ماما کو بہت پریشان کیا ہے۔ ٹنکو جلدی چلو، ماما بہت اداس ہوں گی، ہمیں ان کے پاس کبھی نہیں آنا چاہیے تھا۔ اور پھر دونوں بچے سویٹی چڑیا کے ساتھ اپنے گھر کی طرف چلے جاتے ہیں اور ان کا پاپا اپنے گھونسلے میں اکیلے پڑے پڑے اور بھی بیمار ہوتا جا رہا تھا
اس کا تنہائی پن اور ویرانی ہی اس کی سب سے بڑی سزا تھی۔ سویٹی چڑیا اپنے بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارتی ہے، لیکن سویٹی چڑیا کا ہسبینڈ اپنی زندگی اکیلے ہی بہت پریشانیوں سے گزارتا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی میں کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے ہم اپنے رشتوں کو گنوا دیں اور آخر میں ہمیں تنہا اور اکیلے رہنا پڑے، جیسے سویٹی چڑیا کا ہسبینڈ تنہا رہا کرتا تھا۔